سینیٹر غوث محمد خان نیازی صاحب، سوال تو یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ اب یہ جو معاشرے کے اخلاقیات ہیں اور ایک طرف وہ ہمارے سامنے ہیں، اور اس معاشرے کے لیے جس کے لیے کہ ایک فیڈرل منسٹر کو رول ماڈل ہونا چاہیے، عوامی انٹرسٹ میں بات آ کے ریس کرنی چاہیے، چاہے وہ نیشنل میڈیا ہو، چاہے انٹرنیشنل ہو یا پارلیمنٹ ہو، وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک فیڈرل وزیر جو ہے وہ آتا ہے اور ٹیبل پر لا کر وہ بوٹ رکھ دیتا ہے، اور پھر وہ اپوزیشن کی طرف اشارہ کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ سب نے چاٹا ہے اس بوٹ کو. تو اب اس تمام معاملے کو دیکھتے ہوئے اس کو کس طرح سے ہم ریلیٹ کر سکتے ہیں؟ کیا یہ آپ سیاست دانوں کا ہی وہ عمل ہے؟ یہ کیا اپوزیشن کے بھی الفاظ جو کہ تھرو آؤٹ ہم سنتے رہے کہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر، سلیکٹڈ گورنمنٹ اور سلیکٹڈ لے کر آیا ہے، تو پھر یہ ان الفاظ کا نتیجہ ہوا کہ پریکٹیکلٹی میں وہ بوٹ جو ہے وہ ٹاک شوز میں آنا شروع ہو گیا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، یہ بڑا افسوسناک اس کو میں کہوں گا دونوں طرف سے، یہ میڈیا کی طرف سے بھی اس کی ذمہ داری ہے اور وفاقی وزیر کی بھی غلطی ہے. غلطی کیا ہے بھائی؟ جان بوجھ کے ایک اس کو مستی کہہ سکتے، غلطی تو نہیں کہہ سکتے. اب دیکھیں، وہ کسی چیز پہ وہ بوٹ لایا، وہ بوٹ لا کے وہ بیٹھا رہا، کسی کمرے میں بیٹھا رہا، اور جب ٹاک شو شروع ہو، یہ جو اینکر صاحب ہیں ان کی یہ نوٹس پہ لگی کوئی چیز لائے ہیں. دیکھو، میں اگر کس چیز میں لے جاتا ہوں، ظاہر ہے پوچھیں گے کیا چیز ہے جو کوئی کرے. یہ جب سے یہ ریٹنگ کا سسٹم چلا ہے، ریٹنگ بڑھانے کے لیے اس قسم کی حرکات کی جاتی ہیں. اور پھر دیکھو کہ چلو، وہ بوٹ لایا تھا، اس سے بہت بڑی ڈس کنڈکٹ عمر میں آتا ہے.